تشریف لائیں گے میرے پاکستان کا بہت بڑا نام الحاج قاری شاہد محمود قادری صاحب کے شاگرد رشید، اللہ نے بڑی عزتوں سے نوازا۔ بھائی محمد یاسر امجد زیائی قادری، آپ سے ملتمس ہوا، آپ تشریف لائیں، آقا و مولا کی بارگاہ میں وقت میں رہتے ہوئے حاضری کا شرف حاصل کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں انشاءاللہ بڑی ہی مختصر حاضری اپنے اور آپ کے اور علامہ صاحب کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں رہوں گا، بڑی مختصر حاضری پیش کروں گا۔ مبارکباد پیش کرتا ہوں حاجی لیاقت مہڑوی صاحب، اور بڑی دیر کے بعد ملاقات میرے محترم المقام بڑی پیارے کرنے والی ہستی بھائی امتیاز مہڑوی صاحب، اب بھی اس چیز کی زینت ہیں، اور حاجی لیاقت مہڑوی صاحب کے پورے صاحب زادان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آپ مل کے درود شریف کا نذرانہ پیش کریں، میں اپنی نوکری پیش کرتا ہوں، کوئی زبان کوئی لفظ نہ ہو، آقا کی بارگاہ میں عقیدت اور محبت کے ساتھ رشی پڑھ لیجئے، پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اللہ میں بلا تمہید اللہ دے سونے نام تو اپنی حاضری دا آغاز کرنا ہے، اللہ دے ہر سونے نام تو بعد دوویں ہاتھ چوکے کہنا ہے سبحان اللہ اور رحمان سبحان اللہ الرحیم الرحمن الرحمن الرحيم الملك القدوس سلام مبين المهيمن العزيز الجبا المتكبر خالق الباري المصبر غفار قهار وهاب رزاق الفتاح العليم الكابد الباثث الخافض الرافع معز المذل سميع بصير حكم العدل اللطيف الخبير الحليم العزيز الغفور الشكور هني الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسي الحكيم ودود مجيد الباعث الشهيد ما شاء الله۔ ایک باری اٹھاؤ نا ذرا دوویں ہاتھ رب دی بارگاہ وچ، کیونکہ قبولیت دا وقت ہے، کوئی پتہ نہیں کدے موچوں نکلا لفظ اللہ پاک نو پسند آ جائے، اس ایک دا صدقہ ساڈے سارے دا بیڑا پار ہو جائے۔ مل کے محبت دا دوویں ہاتھ لہرا کے ذرا سارے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 لجپال جیدا رکھوالا اے جی لجپال جیدا رکھوالا اے اون کون مٹاو والا اے ساڈی اس سونے لگ گئی ہے جڑا توڑنے پاو والا اے لجپال جیدا رکھوالا اے جی لجپال جیدا رکھوالا اے اون کون مٹاو والا اے ساڈی اس سونے لگ گئی ہے جڑا توڑنے پاو والا اے اللہ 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 اللہ
दोनों हाथ खड़े करके लहरा के पढ़ना सारे ने पल्ला फड़ ले आ फड़ ले पल्ला फड़ ले आ फड़ ले पल्ला फड़ ले आ फड़ ले पल्ला फड़ ले बलिया दा जय जितनी इश्क दी बाजी पल्ला फड़ ले बलिया दा जय जितनी इश्क दी बाजी मोहरे दे विच रहंदा यार सोना शेर लगा दी बोलो अड्डा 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 बड़ा हो तो सवाली बिखरा सजता है दर बड़ा हो तो सवाली बिखरा सजता है दर बड़ा हो तो सवाली खड़ा सजता है ऐसा आका हो तो लाज़िम है गुलामी पे गुरों क्योंकि ऐसी निस्बत हो तो फिर वो बड़ा सजता है दर बड़ा हो तो सवाली बिखरा सजता है ताजशाही के मुकद्दर ये ज़ेबाई कहाँ ताजे शाही के मुकद्दर में ये ज़ेबाई कहाँ जिस कदर उनकी गुलामी का कड़ा सजता दर बड़ा हो तो सवाली बिखरा सजता है। एक शेर मेरा भाई छोटे ने हुक्म देता है बस वही पढ़ के मैं अपनी हाजिरी का मुकम्मल अपनी हाजिरी मुकम्मल करना आरती है ना पारती है
ڈبے بیڑے تار دیے ہر دیوانا تو میں ہاتھ چکے بولے گل ساری سرکار دیے گل ساری سرکار دیے گل ساری سرکار دیے گل ساری سرکار دیے بولو نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ رسالہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ کے نعرے سے میں اے نہیں کہنا کنوں کنوں پیارے ایتھے بیٹھا ہی ہو جنوں پیارے ہے یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم سب کو پیار ہے جس جس نے یہ نعرہ لگایا اس کا بیڑا جڑا چاہتا ہے اس قبولیت دی گھڑی دے وچ اس نام دا صدقہ ساڈے سارے دا بیڑا پار ہو جائے اللہ پاک نے جنی طاقت دیتی ہے سینے دا پورا دل لا کے طرح کج وچ سارے جواب دینا بولو نعرہ رسالہ یا رسول اللہ بولو نعرہ رسالہ یا رسول اللہ بولو نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نبی دے سردار دیے کل ساری سرکار دیے کل ساری سرکار دیے کل ساری سرکار دیے کل ساری سرکار دیے